अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं नाज़िमा ज़बीन, GDC बोधन। आज मैं आपके सामने जो टॉपिक लाई हूँ वो बिज़नेस ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट में से है। आज हम फॉर्मस बिज़नेस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में देखेंगे। यानी कारोबारी तंजीम की शक्लें किस तरह से होती है, कारोबारी तंजीम की शक्लों के बारे में देखेंगे। कारोबार जो हम करते हैं तो इसकी कितनी शक्लें होती हैं, उसकी कितनी तरह से हम कारोबार कर सकते हैं। यानी जब हम कारोबार करते हैं तो इसकी क्या क्या किस्में होती है। एक तो तनहा तिजारत है। इससे पहले के क्लास में हमने देखा कि तनहा तिजारत को किस तरह से किया जाता है। तनहा तिजारत के बारे में हम देख चुके हैं कि तनहा तिजारत किस तरह से की जाती है। पार्टनरशिप है, पार्टनरशिप किस तरह से की जाती है। यानी जो ये सोल प्रॉपर्टीशिप्स, एडवांटेज ऑफ सोल प्रॉपर्टीज, ये क्या है, लिमिटेशन, ये तमाम क्या है, फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन। ये तमाम चीज़ें किस में आती हैं, फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में आती है। यानी कारोबार किस तरह से किया जाता है, कितने तरीक़े होते हैं इसके कारोबार के करने के लिए। यानी कारोबारी तंजीम की शक्लें क्या क्या होती हैं, उसके बारे में हम तफसील से मुताला करेंगे। अब देखेंगे कि हम जो ये बात कर रहे हैं कि ये बिज़नेस ऑर्गेनाइजेशन के फॉर्म्स किस तरह से होते हैं, यही है। कौन से होते हैं? कारोबार एक तंजीम, एक मुनज़्ज़म तंजीम होती है जिसमें क्या है, मुश्तरका मकासद की तकमील के लिए अफराद आपस में क्या करते हैं, मुत्तहिद होते हैं। तंजीम मालिया की फ़राहमी, मुलाज़िमीन, मज़दूर, ज़मीन, इमारत, मशीनरी, फिक्चर्स वगैरह की फ़राहम करते हैं। इस तरह क्या होते हैं, इन तमाम कारोबारी वसाइल मुनज़्ज़म तरीक़े पर कारोबारी मकासद के लिए क्या करते हैं, मुनाफे की तकमील के लिए फ़राहम करते हैं। कारोबार का अहम मकसद क्या होता है? मुनाफा हासिल करना। कारोबार का अहम मकसद क्या होता है? इसमें मुनाफे को कमाना। इसलिए क्या है, इन मकासद की तकमील के लिए क्या है, वसाइल की फ़राहमी और इनका मुनज़्ज़म तरीक़े पर तमाम कामों की निगरानी और कंट्रोल करते हैं। ये तमाम अफ़ाल क्या करते हैं, कारोबारी तंजीम कहलाते हैं। कारोबारी तंजीम की शक्लें, कारोबारी मामलात का क्या है, इंसराम, इंतज़ामिया, मिल्कियत की बरकरारी को क्या बोलेंगे, कारोबारी तंजीम की शक्लें कहेंगे। कारोबारी तंजीम ज़ाती इंतज़ामिया की तर्ज पर तनहा ताजीर या इश्तराकी तंजीम, जॉइंट स्टॉक कंपनी की शक्ल में होता है। हिंदुस्तान में कारोबार की मुख्तलिफ़ शक्लें हैं। वो कौन सी शक्लें हैं उसके बारे में हम देखेंगे। कारोबार की जो शक्लें होती है यहाँ पर, यही जो फॉर्म होते हैं कारोबार के, यानी पार्टनरशिप्स, जॉइंट स्टॉक कंपनी, हिंदू मुश्तरका कंपनी, इस तरह से ये चीज़ें होती हैं। ये जो हम ये सोल पार्टनरशिप्स, जॉइंट हिंदू फैमिली और पार्टनरशिप फर्म, जॉइंट स्टॉक कंपनी, प्राइवेट लिमिटेड, पब्लिक लिमिटेड कंपनी, कोऑपरेटिव सोसाइटी, ये क्या है, ये इसके फॉर्म में, यानी किस तरह से यहाँ पर बिज़नेस किया जाता है, इसके बारे में ये तमाम चीज़ें हैं। जब हम कारोबार करते हैं, कारोबारी तंजीम की शक्लें होती है, वो खानगी इदारे या अवामी इदारे या बाहमी मुश्तरका इदारे हो सकते हैं। जब हम कारोबारी तंजीम की शक्लें यानी खानगी इदारों के बारे में देखेंगे तो खानगी इदारों में कौन सी चीज़ें आती हैं, अब उस पर हम नज़र डालेंगे कि जो ये खानगी इदारे होते हैं ये क्या होते हैं, खानगी इदारे किस तरह से खानगी इदारों पर हम काम करते हैं, खानगी इदारों को लेकर। अब ये खानगी इदारों के बारे में देखेंगे। ये जो खानगी इदारे होते हैं, तनहा ताजिर, इससे पहले की क्लास में हमने तनहा तिजारत के बारे में देखा है कि तनहा तिजारत क्या होता है, इस तरह की कारोबार क्या होता है, यानी पार्टनरशिप कारोबार किस तरह से हो। मुश्तरका हिंदू, ये क्या है, खानगी इदारों में मुश्तरका हिंदू ख़ानदान, इमदाद बाहमी सोसाइटीज़, बाहमी मुश्तरका कंपनी और शोबे जाती तंजीम, अवामी कॉरपोरेशन, सरकारी कंपनी। ये जो खानगी इदारे हैं यहाँ बाहमी मुश्तरका कंपनी। जब हम अवामी इदारे की बात करेंगे तो ये शोबे जाती तंजीम, अवामी कॉरपोरेशन और सरकारी कंपनी, ये कई में आते हैं, अवामी इदारों में, और बाहमी मुश्तरका इदारे। इस तरह से ये बिज़नेस के शक्लें हैं। जब हम तनहा तिजारत से काम करते हैं तो वो कैसा होता है, एक कारोबार की एक शक्ल होती है जिसमें क्या है, सिर्फ एक ही शख्स कारोबार करता है और सरमाया मशगूल करता है, खुद नफ़े और नुकसान का खुद अकेला ही इसमें ज़िम्मेदार होता है। वो जो कारोबार की जो खूबियाँ होती है, जो फ़ायदा होता है, वो एक ही फ़र्द उठाता है। इस तरह से ये इसकी जो खुसूसियत होती है ये तनहा तिजारत की, वो कैसी होती है, तनहा मिल्कियत होती है। इसमें मिल्कियत और इंतज़ामिया इसमें अलग नहीं होती है, अलहदा वजूद
نہیں ہوتا، اس کا نفع و نقصان میں کوئی شریک نہیں ہوتا، اس میں لامحدود ذمہ داری ہوتی ہے اس کی، ایک شخص کا اس میں کنٹرول ہوتا ہے، اور اس طرح سے یہ بزنس آرگنائزیشنز کی ایک فارم ہے۔ اسی طرح جب ہم پارٹنرشپ کی بات کریں گے کہ پارٹنرشپ کیا ہے، اس میں پارٹنرشپ کے بارے میں ہم دیکھیں گے۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ ہندو مشترکہ خاندان کاروبار کا دیکھیں گے کہ ہندو مشترکہ خاندان کیا ہوتا ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے، یہ کاروباری تنظیم کی مختلف جو شکلیں ہوتی ہیں، اس میں سے یہ ایک شکل ہے کہ ہندو مشترکہ خاندان۔ اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں ہندو مشترکہ خاندان کی تعریف ہم یوں کر سکتے ہیں کہ ہندو مشترکہ خاندان کی جانب سے کیا جانے والا کاروبار ہندو مشترکہ کاروبار کہلاتا ہے۔ اس کا جو بڑا ہوتا ہے وہی اس کا کام کرتا ہے، اس کے جو دوسرے رکن ہوتے ہیں وہ اس میں مل کر کام کرتے ہیں۔ یہ تمام کا جائیداد پر برابر حصہ ہوتا ہے۔ اس میں نابالغ رکن کو بھی بننے کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی۔ کس میں؟ ہندو مشترکہ خاندان میں۔ ہندو مشترکہ خاندان کی رکنیت اسی ہی خاندان میں پیدائشی ہوتی ہے، اور نابالغ پر بھی کاروبار کے رکن بننے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی۔ اس میں ہندو مشترکہ خاندان میں 2 قوانین کے تابع ہوتے ہیں، یعنی دیا بھاگا اور متراکشا۔ ہندو قانون کے دیا بھاگا نظام کے مطابق کیا ہوتا ہے، اس میں مرد عورت دونوں مشترک مالک ہوتے ہیں، لیکن متراکشا نظام میں کیا ہے، رکن جائیداد پر اپنا حقی پیدائش رکھتا ہے۔ اس طرح سے اس کے کئی اصول و قواعد ہوتے ہیں، اس طرح سے وہ اس میں کاروبار کریں گے۔ اب جب یہ متراکشا جو ہوتا ہے ہندو مشترکہ خاندان، یہ کاروبار جو ہوتے ہیں آسام، مغربی بنگال کے سارے ہندوستان میں نافذ العمل ہے۔ اس خاندان کے فرد اور ان کی شریک حیات یا غیر شادی شدہ لڑکیاں اس کے اراکین ہوتے ہیں، ان کا جائیداد پر پیدائشی حق ہوتا ہے۔ اس طرح سے یہ ہندو مشترکہ خاندان مل کر یعنی جو اس کی خصوصیت ہوتی ہے قیام، اس میں کیا ہے، کم سے کم 2 خاندانی افراد ہونا چاہیے، یعنی ایک ہی خاندان کے 2 شخص اس میں ہونا چاہیے۔ قانونی حیثیت، یہ کاروبار کی حکومت کی سیکشن میں کمپنی ایکٹ 1956 کے تحت ذاتی کاروبار ہونا چاہیے۔ اس میں رکنیت کس طرح سے ہونی چاہیے، جو ہندو مشترکہ خاندانی کاروبار یہ ہوتا ہے، اس میں وہ افراد خاندانی کے ہونے چاہیے، یعنی باہر کے اس میں نہیں ہونا چاہیے۔ جو منافع ہوتا ہے اس میں تمام کاروبار کے منافع کے برابر حصے دار ہوں گے، اور جو اس کا انتظامیہ ہوتا ہے، اس کاروبار میں کیا ہوتا ہے، زیادہ تجربے کار ہوتے ہیں، جو تجربے کار افراد ہوتا ہے وہی اس کا ذمہ داری سنبھالے گا۔ اس طرح سے یہ ہندو مشترکہ خاندان جو ہوتا ہے، اس میں یہ تمام چیزیں ہوں گی۔ جب ہم دیکھیں گے کہ اب پارٹنرشپ کیا ہوتا ہے، یعنی پارٹنرشپ یعنی جو یہ بزنس آرگنائزیشن کی جو بات کر رہے ہیں ہم، اس کی جو دوسرا ٹائپ ہے، یعنی جو کام کرنے کا، جس طرح ہم تنہا تجارت کے بارے میں دیکھیں ہندو مشترکہ خاندان، اسی طرح پارٹنرشپ کیا ہوتا ہے۔ پارٹنرشپ یہ قانون شراکت 1932 کے دفعہ 4 کے تحت جو بھی شراکت داری، اس کی تعریف یوں کی گئی ہے کہ شراکت داری وہ پارٹنرشپ ہوتی ہے جس میں کیا ہے، دو یا دو سے زائد افراد کے مابین جنہوں نے کاروبار کے منافع کو باہم تقسیم کرنے کا اقرار کیا ہو، جس کو کیا بولیں گے ہم، جس کو سب اور ان میں سے سب کی طرف سے چلایا جاتا ہے۔ یہ اس طرح سے ہم کیا ہے، شراکت داری کا جو معاہدے کے اہل افراد کے درمیان تعلق، جو کہ مشترکہ جائزہ کیا کریں گے، کاروبار کرتے ہوئے، تاکہ وہ نفع و نقصان کے دونوں کے ذمہ دار رہیں گے۔ اس طرح سے اس کی جو خصوصیت ہوتی ہے، اس میں تشکیل ہوتی ہے، اس طرح سے ہوتی، کیا خصوصیت ہوتی ہے اس میں تشکیل کس طرح سے ہوتی ہے۔ اس میں شراکت داری ایکٹ 1932 کے تحت کیا ہوتا ہے، اس میں کاروبار کو آسانی سے قائم کیا جاتا ہے، کیونکہ اس کو قائم کرنے کے لیے کسی قانونی پیچیدگیوں کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ کاروبار کرنے کا مقصد منافع کمانا ہوتا ہے، اور منافع شرکاء آپس میں تقسیم کرتے ہیں، اور تاہم خیراتی مقاصد کے ساتھ وہ افراد جمع ہو یا شراکت کی تشکیل، اس طرح سے یہ اس کی تشکیل ہو جاتی ہے۔ اور لامحدود ذمہ داری، پارٹنرز کی ذمہ داری لامحدود ہوتی ہے۔ پارٹنرز کی ذمہ داری کس طرح ہوتی ہے، اس میں لامحدود ہوتی ہے، یعنی ایک پارٹنر اپنے فرم کے قرضوں کے ذمہ دار مشترکہ طور پر، اپنے انفرادی طور پر ذمہ دار ہوتا ہے۔ ضرورت پڑنے پر اس کی جائیداد کو حاصل کیا جا سکتا ہے، اور قرض کی ادائیگی کے تمام شرکاء ان کے نفع کے تناسب میں ذمہ دار ہوتے ہیں۔ انفرادی طور پر کیا ہے، ہر شخص کاروبار کے قرض کی ادائیگی کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ اس میں کاروبار کی قانونی وجود کس طرح سے، یہ جو ہم پڑھ رہے ہیں فارمز آف بزنس آرگنائزیشن، یعنی کس طرح سے ہم اس کی ٹائپس ہوتی ہے، اس کے بارے میں ہم دیکھ رہے ہیں۔ اب دیکھیں گے ہم
جو یہ ٹائپس ہوتے ہیں اس میں کیا ہے پرنسپل اور ایجنٹ کا تعلق. پرنسپل اور ایجنٹ کا تعلق کس طرح سے ہوتا ہے؟ اس میں شرکا کے درمیان جو رشتہ ہوتا ہے اس میں ہر شریک کاروبار میں کیا ہوتا ہے پرنسپل کے ساتھ ساتھ اس میں ایجنٹ کی طرح بھی کام کرے گا. کیا کرے گا؟ اس میں ایجنٹ کی طرح کام کرے گا. جب شریک دوسرے پارٹنر کے ساتھ معاہدہ کرتا ہے اس میں دوسرے پارٹنر کے